बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नमाज में सजदा साहब कब वाजिब होता है? आइए इसके हवाले से कुछ आपके सामने मालूमात पेश करता हूँ। याद रहे कि वाजिबात नमाज में से किसी वाजिब को भूले से छोड़ देने से या किसी वाजिब में ताख़ीर करने से या किसी वाजिब को उसकी जगह से हटाने से या किसी फ़र्ज को उसकी जगह से हटाने से सजदा साहब जो है ये वाजिब हो जाता है। तो वाजिब जो है वो अफ़आल है कि नमाज में उनको अगर करेंगे तो हम सजदा साहब से बच सकते हैं, और अगर हमने वो काम कर लिए तो हमारे ऊपर सजदा साहब वाजिब हो जाता है। आइए कुछ इस हवाले से आपके सामने पेश करता हूँ। याद रहे कि तकबीर तहरीमा में लफ्ज़ अल्लाहु अकबर का कहना ये वाजिब है। मतलब इसके अलावा कोई और कलिमात से नमाज को शुरू नहीं कर सकते। अब इसके अंदर भी गफलत बरती जाती और बाज़ लोग जो है वो किराआत जो है वो दुरुस्त नहीं करना जानते, तो वो इस तरह पढ़ते हैं अल्लाहु अकबर। तो नाउज़ुबिल्लाह इस तरह तो माना ही बदल जाएगा, क्योंकि अब हमजा इस्तिफ़हाम का इसके शुरू में लग गया। अब मतलब इसका ये होगा कि क्या अल्लाह सबसे बड़ा है? तो अल्लाह ताला की किबरियाई में ये शक करने वाला हो गया। याद रहे कि इसको सीखना चाहिए। हम पढ़ेंगे अल्लाहु अकबर, इस तरह पढ़ेंगे, ना तो अकबर पढ़ेंगे, ना अकबार पढ़ेंगे, और ना ही अकबर पढ़ेंगे, क्योंकि ये सारी चीज़ें जो है वो किराआत के दुरुस्त ना होने की बिना पर हमारी इब्तदान ही नमाज जो है वो दुरुस्त नहीं होती है। इसके बाद जो दूसरा वाजिब है वो है किराअतुल फातिहा, सूरह फातिहा का पढ़ना। तो फर्जों की तीसरी और चौथी रकाअत के अलावा चाहे आप जो भी नमाज पढ़ रहे हैं, चाहे उस नमाज का ताल्लुक फराइज से हो, वाजिबात यानी वितर से हो, सुन्नतें पढ़ रहे हो, चाहे 2 रकतें पढ़ रहे हो या 4 रकतें पढ़ रहे हो, या नवाफिल पढ़ रहे हो, चाहे एक सलाम से 12 नवाफिल पढ़ रहे हो, चाहे आप 3 वितर पढ़ रहे हो, तो पहली और दूसरी रकतें फर्जों की और उसके अलावा बकिया जितनी नमाजें हैं उन तमाम नमाजों की हर रकत में सूरह फातिहा का पढ़ना वाजिब, और सूरह फातिहा के बाद एक सूरत का मिलाना भी वाजिब है। मतलब एक सूरत मिलाएं या फिर 3 आयतें पढ़ें, या कोई इतनी बड़ी एक आयत पढ़े जो 3 आयतों के कायम मकाम हो। मसलन मतलब उसके अंदर कम से कम एक आयत के अंदर 27-29 हुरूफ होने चाहिए। अगर इतना पढ़कर अगर कोई रुकू में चला जाता है तो उसके लिए जो है वो सजदा साहब लाजिम नहीं ठहरता, उसने वाजिबात नमाज को अदा कर लिया है। याद रखिएगा इस बात में कि सूरह फातिहा के बाद वलद्दालिन जब पढ़ते हैं, उसके बाद आमीन और बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम के अलावा कुछ और ना पढ़ना वाजिब है। अगर इनके अलावा कुछ और पढ़ता है तो सजदा साहब वाजिब हो जाएगा, क्योंकि एक वाजिब से दूसरे वाजिब में ताखीर हो गई और ये सबब बनता है सजदा साहब के वाजिब होने के लिए। ये यहां तक तो ये बात थी। अब अगर कोई शख्स जो है वो सूरत के मिलाना भूल जाता है तो इस सूरत में इसके ऊपर सजदा साहब लाजिम होगा। यूं ही अगर कोई शख्स जो है वो सूरह फातिहा नहीं पढ़ता, बल्कि पहले वो सूरत मिलाना शुरू कर देता है, पहले कुल हुवल्लाहु अहद पढ़ना शुरू कर दिया, फिर याद आया कि यार मेरी तो सूरह फातिहा रह गई थी, तो लौटे, यानी सूरह फातिहा दोबारा से पढ़े और पढ़कर अब अपनी नमाज को
मुकम्मल करे और उसके बाद सूरत भी मिलाए। तो याद रहे कि सूरह फातिहा जो है ये फ़र्ज़ों की पहली 2 रकतों में होंगी। फ़र्ज़ों की तीसरी और चौथी रकत के अंदर हम सूरह फातिहा के साथ कोई और सूरत नहीं मिलाते हैं। तो सूरह फातिहा का सूरत से पहले होना भी वाजिब है। ये भी याद रखिए कि आप सजदा अपना जब आप तिलावत मुकम्मल कर चुके हैं अपनी, तो तिलावत करने के फौरन बाद रुकू करना वाजिब है। और इसी तरह एक सजदे के बाद माअन दूसरा सजदा करना भी वाजिब है। और हर रकत के अंदर जो है वो 2 सजदों का करना ये भी लाजिम है, ये भी फर्ज है। अगर कोई शख्स जो है वो तादील अरकान पूरे नहीं कर रहा, तादील अरकान क्या है? यानी नमाज के अंदर इत्तमानीनत, सुकून से पढ़ना, इस तरह पढ़ना कि जब क़याम में था और इसने सूरह फातिहा के बाद सूरत मिला ली है तो अब ये रुकू करेगा। अब जब ये रुकू में चला गया है तो रुकू में जब इस रुकू में इंसान जाता है और उसकी हड्डियां जो है वो एक जाविये पर आ जाती हैं, तो उस वक्त अब ये तस्बीह रुकू पढ़कर जब समी अल्लाहु लिमन हमिदा कहते हुए खड़ा होता है, तो अब खड़े होने में हर जोड़ को जो है अपनी जगह पर फिक्स करना लाजिम है। यानी जब हर जोड़ अपनी जगह पर आ जाता है तो उसके आ जाने के बाद एक मर्तबा सुभान अल्लाह कहने की मिकदार ठहरना ये लाजिम है, ये जरूरी है कि सीधा खड़ा हो। और इसी तरह जब सजदा किया, इसको इस रुकू के बाद इस खड़े होने को कहते हैं कौमा। और जब सजदा किया है तो एक सजदे के बाद जब बैठते हैं तो बैठते वक्त वो जो हैयत होती है उस हैयत में जब हर जोड़ अपनी जगह पर फिक्स हो जाए तो इस तरह बैठने को कहते हैं जलसा। तो एक मर्तबा सुभान अल्लाह कहने की मिकदार बैठने के बाद अब दूसरा सजदा किया जाए। अगर ऐसा ना हुआ और कोई शख्स जो है वो जल्दी से, बाज लोगों को देखा गया कि वो रुकू में जाते हैं और अभी इनकी पीठ जो है वो सीधी नहीं हुई होती है और जो खड़े होते हैं और साथ ही सजदे में चले जाते हैं। और सजदे में जाते हैं तो अभी वो जो है जान अभी पूरा रुकन अदा नहीं कर पाते और पूरी तरह बैठ नहीं पाते, फौरन दूसरे सजदे में चले जाते हैं। तो याद रखिए कि किसी वाजिब को कसदन छोड़ने से अब सजदा साहब वाजिब नहीं होता, बल्कि नमाज ही खत्म हो जाती है, उस नमाज का दोबारा इआदा किया जाता है। यही बात थी कि जब हुजूर नबी करीम अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने एक शख्स को इस तरह नमाज पढ़ते हुए देखा था तो फरमाया था कुम फाउसल्ली वअंता ला तुसल्ली, खड़ा हो नमाज पढ़ते ही नमाज नहीं हुई। उसने 2-3 बार इसी तरह पढ़ा तो उसके बाद जब अर्ज गुजार हुआ कि या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम माजरा क्या है, तो आप अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने फरमाया कि तुम अपने रुकू और सजूद को ठीक तरह से अदा नहीं कर रहे। मैं ये कहता हूं कि बंदा काम भी करे, मुशक्कत भी उठाए, नमाज भी पढ़े और उसके लिए टाइम भी निकाले। सर्दी है तो उस सर्दी में ठंडे पानी से वुजू भी करे, गुस्ल करके भी जाए, लेकिन उसके बावजूद अपने नमाज में कोताही के सबब वो दुरुस्त अंदाज से ना पढ़ सके तो ऐसी नमाज इसके लिए कहाँ जो है अल्लाह ताला की रहमतों का पैगाम लाएगी। याद रखिए तादील अरकान जो है ये जो आपके सामने मैंने बयान किए ये वाजिब है। यानी नमाज के अंदर इत्मीनान हो, सुकून के साथ नमाज पढ़े, हर एक रुकन से दूसरे रुकन में जाते हुए तमानीनत इख्तियार करना। बहरहाल कादा उला जो है ये भी वाजिब है, लेकिन इसकी तफसील बताने से पहले मैं आपको ये भी बताना चाहता हूं कि बास लोग जो सजदा करते हैं तो सजदे में भी ये अपने कोताही करते हैं। क्या कोताही होती है
کہ یہ اپنی ناک جو ہے یہ زمین پر نہیں لگاتے، صرف پیشانی لگاتے اور ناک کو اٹھا لیتے ہیں۔ تو یاد رکھیے کہ سجدے میں ناک کی اس نرم ہڈی کا جو یہ دب رہی ہے، اس نرم ہڈی کا ناک کی اس حصے کا نماز میں لگانا واجب ہے، جیسے کہ پیشانی کا زمین پر لگانا بھی واجب ہے۔ تو اس میں بھی کوتاہی نہ برتی جائے، اور یوں ہی دونوں پاؤں کی 3 انگلیوں کا مڑ کر قبلہ رخ ہو جانا یہ بھی واجب ہے، کیونکہ کہا یہ گیا ہے کہ دونوں پاؤں کی 1 انگلی کا لگانا فرض، 3 انگلیوں کا لگانا واجب، اور 5 کی 5 انگلیوں کا لگانا کیا ہے؟ فرض ہے، سنت ہے۔ تو جس نے 3 انگلیاں، یعنی یہ 3 انگلیاں کس جگہ والی لگائیں گے؟ چلتے وقت جو ہمارے پنجہ جو ہے وہ جو اٹھتا ہے اس طرح یہ لگتا ہے، اور پھر ہم آگے قدم اٹھا کر جاتے ہیں، تو یوں ہو کر جو جا رہا ہے یہ والی جگہ، یعنی نیچے تلووں کے انگلیوں کا جو پیٹ ہے اس کا درمیانی حصہ یہ لگانا واجب ہے، اور یہ اس وقت لگے گا جب کہ آپ اپنی انگلیوں کا رخ قبلہ رخ کیے ہوئے ہوں گے۔ تو اگر یہ غفلت برت رہے ہیں، اور کئی نمازیوں کو دیکھا ہے وہ اپنے دونوں پاؤں کو یوں سیدھا کھڑا کر لیتے ہیں، اس طرح کر لیتے ہیں، اور اس طرح کر لیتے ہیں دونوں پاؤں کو، اور سجدہ کرتے وقت اس طرح کی کنڈیشن ہو رہی ہوتی ہے، تو ان تمام صورتوں میں جو ہے وہ نماز نہیں ہوگی۔ بہرحال میں بات کر رہا تھا قعدہ اولا کی، یعنی 2 رکعت کے بعد جو ہم اتحیات کے لیے بیٹھتے ہیں، اگر 3 یا 4 رکعتیں والی نماز ہے تو ان کی 2 رکعتوں میں بیٹھنا یہ بھی واجب ہے۔ اب یہ کیسا واجب ہے؟ یاد رکھیے کہ اگر کوئی شخص 2 رکعتوں کے بعد سیدھا کھڑا ہو گیا اور اس نے اتحیات بیٹھ کر نہیں پڑھی ہے تو اس کے اوپر سجدہ صاحب واجب ہو گیا، یعنی اب یہ اپنے دائیں طرف سلام پھیرے گا، 2 سجدے کرے گا، دوبارہ سے اتحیات پڑھے گا اور اپنی نماز کو مکمل کرے گا۔ ہاں البتہ قعدہ اولا میں یہ اٹھنے جا رہا تھا اور ابھی بیٹھنے کے قریب تھا، پورا کھڑا نہیں ہوا تھا، اس کی ٹانگیں جو ہے وہ جدا نہیں ہوئی تھی، بلکہ اس کی ٹانگیں ابھی رانوں کے ساتھ ملی ہوئی تھی، تو اس کو یاد آ گیا کہ میں نے تو بیٹھنا ہے، اب بیٹھ گیا، تو یاد رکھیے کہ اس کے اندر کوئی سجدہ صاحب واجب نہیں ہوگا، یہ بیٹھ کر جو ہے وہ اپنی نماز کو مکمل کر سکتا ہے۔ بہرحال اسی طرح جب یہ قعدہ اولا میں بیٹھا ہے تو اس وقت صورت اس میں اتحیات کا پڑھنا جو ہے یہ بھی واجب ہے، اور اتحیات للہ والصلوات کو پڑھتے ہوئے عبدہ ورسولہ تک پڑھنا واجب ہے۔ یاد رکھیے رسول کے بعد آگے ہا بھی ہے۔ مجھے کئی لوگوں سے نماز سننے کا جو ہے وہ معاملہ درپیش ہوا، اور میں نے ان سے جب نماز سنی تو وہ اپنی زبان کی جلدی کی وجہ سے عبدہ ورسولہ کہہ کر چلے جاتے ہیں، حالانکہ آخر میں ہا بھی ہے، اور اس ہا کو بھی ادا کرنا ہے، رسولہ، یعنی اس کا رسول نبی کریم علیہ السلام کی بات کر رہے ہیں کہ اللہ کا رسول پر بھی ایمان لاتے ہیں۔ بہرحال اس میں اگر کوتاہی کر رہے ہیں تو اس پر بھی تھوڑی سی توجہ کرنا پڑے گی۔ اب جیسے ہی عبدہ ورسولہ تک پڑھ لیا ہے تو اس کے فوراً بعد تیسری رکعت کے لیے کھڑا ہونا واجب ہے۔ اب اگر اس میں تاخیر کرتا ہے 3 تسبیحات کی مقدار، اس سے زیادہ رک جاتا ہے، مثال کے طور پر وہ آگے پڑھنے بیٹھ گیا اللہم صلی علی محمد، یا اس نے پڑھا اللہم صلی علی سیدنا محمد، تو یہ 3 حروف سے جیسے ہی پڑھے گا اور چوتھے حرف پر جیسے ہی جائے گا سجدہ صاحب اس کے اوپر واجب ہو جائے گا۔ لہذا
اس کو جو ہے وہ اس میں خیال کرنا چاہیے. اگر اس سے پہلے اللہم صلی پڑھائے علا پڑھائے فوراً کھڑا ہو جائے تو سجدہ سہو واجب نہیں ہوگا. بہرحال اس میں تاخیر نہیں کرنی چاہیے. اب قاعدہ اولا کے بعد جو ہے یاد رکھیے کہ قاعدہ اخیرہ جو ہے یہ بھی واجب ہے. اور قاعدہ اخیرہ واجبات نماز میں سے، یعنی جو چوتھی رکعت آپ پڑھ رہے ہیں اس کے اندر جو ہے قاعدہ اخیرہ یعنی اتحیات کے لیے جو بیٹھتے ہیں آپ، وہ بیٹھنا بھی واجب. اور اس میں اتنی مقدار بیٹھنا کہ پورا عبدہ و رسولہ تک پڑھ جائے، یہ فرض. اب اگر کوئی شخص جو ہے وہ اس تردد کا شکار ہو گیا اور اس کو پتہ ہی نہیں چل رہا کہ میں نے دوسری رکعت پڑھی ہے یا چوتھی رکعت میں ہوں، تو اب اس کی صورت یہ ہوگی کہ 2 رکعتوں کے بعد یہ قاعدہ اخیرہ یعنی چوتھی رکعت کا اتحیات پڑھنے کے بعد اگر یہ کھڑا ہو گیا تو اس صورت کے اندر جب اس کو یاد آئے تو فوراً بیٹھ جائے اور اب سجدہ سہو کر کے اپنی نماز کو مکمل کرے. اور اگر جو ہے اس نے قاعدہ اخیرہ نہیں کیا چوتھی رکعت کے بعد یہ سیدھا کھڑا ہو گیا تھا تو جیسے ہی یاد آئے تو بھی بیٹھ جائے اور اپنی نماز کو مکمل کرے جب تک کہ 5ویں رکعت کا سجدہ نہ کیا ہو. اب اگر 5ویں رکعت کا اگر اس نے سجدہ کر لیا ہوا ہے تو اس صورت کے اندر یہ ایک اور رکعت ملائے. اب آخری جو رکعتیں ہوں گی وہ نفل ہو جائیں گی، اور چونکہ اس نے قاعدہ اخیرہ میں اتحیات کو نہیں پڑھا ہوا تو پہلے 4 رکعتیں وہ اس کی ضائع ہو گئی. اب ان کو یہ دوبارہ سے پڑھے گا. یاد رکھیے اس بات کو بھی کہ جہری نماز میں، یعنی جہری نماز سے مراد مغرب، عشاء اور فجر ہے. جہری نماز کے اندر امام جب اونچی آواز سے پڑھ رہا ہے اور بھول کر اگر ہلکی آواز سے پڑھ لیتا ہے، اس کو سرن پڑھ لیتا ہے، تو اس طرح پڑھنے سے بھی سجدہ سہو لازم ہو جاتا ہے. کیونکہ قاعدہ یہ ہے کہ سری نمازوں میں سرن اور جہری نمازوں میں جہرن قرات کرنا جو ہے یہ لازم ہے. سری نمازیں کون سی ہیں؟ ظہر اور عصر. اس میں اونچی آواز سے قرات نہیں کی جائے گی، اور مغرب، عشاء اور فجر کے اندر جو ہے وہ اونچی آواز سے قرات کی جائے گی. یاد رکھیے کہ یہاں پر کوئی یہ نہ سمجھے کہ امام کے پیچھے مقتدی جو ہے وہ قرات کرے گا. ہرگز نہیں کرے گا، کیونکہ امام کی قرات جو ہے وہ مقتدی کی بھی قرات ہے. حضور نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا قرات الامام لہو قرات، یعنی امام کی قرات مقتدی کو کفایت کرتی ہے. تو یہ مقتدی جو ہے امام کے پیچھے کھڑا ہو کر نہ الحم شریف پڑھے گا نہ سورت ملائے گا، بلکہ یہ خاموشی کے ساتھ سنے گا اور رکوع میں تسبیحات کہے گا، سجدے کی تسبیحات بھی کہے گا، اتحیات بھی کہے گا، اور یہ سارے معمولات بقیہ کرے گا. اور قرآن نہیں پڑھ سکتا، البتہ قرآن کو بطور قرآت جو ہے یہ نہیں پڑھ سکتا. بہرحال جی یہاں ایک بات ہے کہ لفظ السلام کے ساتھ نماز سے نکلنا یہ بھی واجب ہے. یعنی السلام علیکم ورحمۃ اللہ کہہ دیا تو بقیہ الفاظ یہ سنت ہیں، لیکن السلام کے علاوہ کسی اور حرکت کے ذریعے سے اگر نماز سے نکلتا ہے تو اس کی نماز جو ہے وہ جان بوجھ کر کرے گا تو نہیں ہوگی، اگر بھولے سے کیا ہے تو بھی یاد آئے پر سجدہ سہو کرنا پڑے گا. یوں ہی وتر کی 3 جو رکعتیں پڑھتے ہیں وہ بھی واجب، اور اس میں جو تیسری رکعت ہے اس کے اندر جو ہم تکبیر قنوت کہتے ہیں، یعنی تیسری رکعت کے اندر سورہ فاتحہ پڑھی، اس کے ساتھ سورت ملائی، سورت ملانے کے بعد پھر ہم کہتے ہیں اللہ اکبر.
یہ اللہ اکبر کہنا بھی واجب ہے، یہ اللہ اکبر کہنا بھی واجب ہے، اور پھر اس کے بعد دعائے قنوت وغیرہ کا پڑھنا بھی واجب۔ اگر کسی نے جان بوجھ کر چھوڑ دیا تو پھر تو نماز ہی جاتی رہی، البتہ بھولے سے اگر یہ چھوٹ گئے تو اس صورت کے اندر جو ہے اس کے اوپر سجدہ صاحب واجب ہو جائے گا۔ ہاں، ماہ رمضان میں اگر مقتدی امام کے پیچھے کھڑے ہو کر وتر کی نماز پڑھ رہا ہے تو وہ قرات کرے گا دعائے قنوت کی، دعائے قنوت کی قرات امام کے پیچھے کرے گا، اس کے علاوہ قرات نہیں کی جائے گی۔ اللہ تعالیٰ عمل کی توفیق عطا